تعلیم کی خدمت میں بات کو گزارا ہوں کہ جو موضوع میں آپ کی خدمت میں پیش کرنے جا رہا ہوں بہت ہی سنجیدہ موضوع ہے اور بہت ہی قیمتی ہے، لیکن دوسرے پہ آپ کو سجائش وسطہ اور اس کے بعد کا تعلیم ہوں، میں آپ کی خدمت میں بالکل تازہ اور میں موضوع پیش کرتا ہوں۔ ایک مرتبہ میرے کے بارے میں آپ محمد مسلمان پیش کر رہی ہوں۔ Yeah!
Okay.